موقع ملا بیان کروں گا. ابھی سورہ فتح کا تھوڑا سا مضمون میں بیان کرنا چاہتا ہوں. آج کل صحابہ کرام پہ بہت کیچڑ اچھالے جا رہے ہیں. ایسا ایک بن گیا ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ ہم وہ دن دیکھ رہے ہیں جو ہم نے زندگی میں کبھی تصور بھی نہیں کیا تھا. جو اٹھتا ہے کبھی امی عائشہ کے بارے میں, کبھی سیدنا معاویہ کے بارے میں, کبھی حضرت ابو بکر کے بارے میں, سب کی زبانیں کیا ہو گئی ہیں, کھل گئی ہیں. قرآن نے صحابہ کرام کی فضیلت بیان کی, محمد الرسول اللہ. دیکھو قرآن جب موسیٰ اور بنی اسرائیل کا بیان کرتا ہے نا, تو سارے بنی اسرائیل کو اچھا نہیں کہتا. ان میں اچھے بھی تھے, ان میں برے بھی تھے. جو انہوں نے پیغمبروں کو ستایا اس کا بھی تذکرہ کیا. لیکن جب صحابہ کی بات آتی ہے, اگر صحابہ کی کسی مسٹیک کا بھی قرآن ذکر کرتا ہے تو اگلے ہی جملے میں ان کی تعریف کر دیتا ہے قرآن. جیسے سورہ حجرات آج ہم نے پڑھی ہے, اس سورہ حجرات میں اللہ نے کیا فرمایا, اے ایمان والو اگر کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لے کے آیا کرے تو اس کی تصدیق کر لیا کرو. صحابہ کو یہ خبر ملی کہ فلاں قبیلہ مرتد ہو گیا یا اس نے انکار کر دیا ہے, تو فوراً جو ہے نا صحابہ کرام نے اس خبر کی بیس پر اس قبیلے پہ چڑھائی کا ارادہ کیا. بعد میں پتہ چلا وہ خبر غلط تھی. تو قرآن نے کہا تفتیش کے بغیر مت کیا کرو ایک کام. اگر کوئی فاسق تمہارے پاس خبر لے کے آتا ہے تو اس کی پہلے تفتیش کرو. یہاں ایک اشکال ہوتا ہے کہ جو خبر لے کر آئے تھے وہ بھی تو صحابی تھے نا, تو قرآن نے ان کو فاسق کیوں کہا؟ تو خوب سمجھ لیں, ایک فاسق اصطلاحی فاسق ہوتا ہے. اصطلاح میں فاسق اسے کہتے ہیں جو کسی کبیرہ گناہ کا مرتکب ہو اور توبہ نہ کی ہو اس نے. اور ایک فاسق, قرآن کا یہاں مطلب یہ ہے کہ اس کام میں وہ فاسق تھا, یعنی جب وہ کام کر رہے تھے نا تو وہ کام ٹھیک نہیں تھا. جن صحابی نے آ کے اطلاع دی ہے وہ اطلاع بغیر تحقیق کے دے دی انہوں نے, تو یہ عمل ان کا فسق تھا. اس کی وجہ سے وہ اصطلاحی فاسق نہیں بنے, لغوی اعتبار سے فاسق بن گئے. اس کی میں مثال دیتا ہوں, اس سے بات سمجھ میں آئے گی. قرآن کہتا ہے قابیل اور حابیل نے قربانی پیش کی, حابیل کی قبول ہو گئی, قابیل کی رد ہو گئی. تو قابیل نے حابیل کو دھمکی دی حسد کی وجہ سے, میں تجھے قتل کر دوں گا. تو حابیل نے کہا انما یتقبل اللہ من المتقین, اللہ پرہیزگار لوگوں کی قربانی قبول کرتا ہے, نافرمانوں کی قبول نہیں کرتا. اب یہاں سوال پیدا ہوتا ہے, اچھا بھائی ہم جو بقرعید میں قربانی کرتے ہیں, اگر ہم نیک ہوں گے تو قربانی قبول ہوگی, ہم اگر گٹکے مٹکے لگا رہے ہیں اور آڑے ترشے کام کر رہے ہیں تو پھر ہمیں قربانی کرنی نہیں چاہیے, کیونکہ ہماری قربانی قبول ہوگی نہیں, کیونکہ نیک لوگوں کی قربانی قبول ہوتی ہے. اور قربانی کیا, ہر عمل نیک لوگوں کا قبول ہوتا ہے, تو بروں کا تو ہوتا ہی نہیں, تو اس کا مطلب برے کو نیک کرنا ہی نہیں چاہیے. کیا خیال ہے؟ تو خوب سمجھ لیں, یہاں متقین سے اصطلاحی متقی مراد نہیں ہے. ٹرم ہے متقی, ان کو کہا جاتا ہے جو گناہوں سے بچتے ہیں. یہاں مراد یہ کہ جو عمل آپ کر رہے ہیں نا اس عمل میں متقی ہوں آپ. عمومی سطح پہ متقی ہوں یا نہیں ہوں, کیا مطلب, جو قربانی کرے کرتے ہوئے اللہ کی رضا کے لیے کر رہا ہو تو یہ قربانی کے عمل میں متقی ہے. لہذا اللہ کی رضا کے لیے کرے گا تو قربانی قبول ہوگی, چاہے حقیقت میں متقی نہ بھی ہو, اس موقع پہ یہ متقی ہے. اور اگر کوئی حقیقت میں نیک ہے متقی ہے لیکن اس موقع پہ یہ قربانی اللہ کے لیے نہیں کر رہا تو قربانی کے عمل میں یہ متقی نہیں ہے, تو اس موقع پہ اس کی قربانی قبول نہیں ہوگی. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی؟ بھائی کیا ہو گیا, جب آپ نماز پڑھو تو اللہ کہتا ہے متقیوں کی نماز قبول ہوگی. کیا مطلب, نماز پڑھنے کے عمل میں آپ پرہیزگار ہونے چاہیے, یعنی اللہ کے لیے کر رہے ہوں, دنیا کے لیے نہ کر رہے ہوں. بے شک ویسے آپ گنہگار ہوں لیکن نماز اگر اللہ کے لیے پڑھیں گے اس عمل میں متقی ہوں گے تو اللہ کی طرف سے آپ کو اجر ملے گا, اللہ اس نماز کو قبول کرے گا. نماز ہو, زکوٰۃ ہو, تلاوت ہو, کوئی بھی عمل, اس عمل میں جب تک آپ متقی ہیں تو عمل قبول ہے. حقیقت میں متقی ہوں یا نہ ہو ایک الگ معاملہ ہے. تو یہاں بھی جو صحابی کو قرآن نے کہا نا کہ فاسق اگر خبر لے کر آئے, تو فاسق اس معنی میں کہا کہ اس وقت خبر پہنچانے میں وہ فسق کے مرتکب تھے بغیر تحقیق کے. یہ مطلب نہیں ہے کہ اس کی وجہ سے وہ فاسق بن گئے. فاسق بنتا جب ہے جب کبیرہ گناہ کا ارتکاب کرے اور اس پر اصرار کرے, توبہ نہ کرے. نہیں آئی بات میرا خیال ہے؟ تو اس لیے کوئی صحابی فاسق نہیں ہے. ہاں بعض دفعہ فسق کا ارتکاب ہوا ہے جس سے ان کو توبہ کی توفیق ملی ہے. فسق کا ارتکاب ہوا ہے, بعض صحابہ سے زنا بھی ہوا, توبہ کی انہوں نے. بعض صحابہ سے غلط فہمی میں انہوں نے خبر پھیلا دی جس سے انہوں نے کیا کی,
توبہ کی. تو چونکہ خبر پھیلاتے ہوئے وہ فسق کے مرتکب ہو رہے تھے, اس معنی میں فاسق کہا ہے. لیکن اس کی بیس پر یہ کہنا کہ کسی صحابی کو قرآن فاسق کہہ رہا ہے, کیا مطلب فاسق؟ اس معنی میں کہہ رہا ہے کہ وہ برے لوگ تھے, اس معنی میں فاسق نہیں کہہ رہا قرآن, بلکہ آگے تو تعریفیں کر رہا ہے قرآن. سمجھتے ہو بات کو؟ پھر جن صحابہ نے ان کی بات کو درست سمجھ کے یقین کر لیا, ان کو بھی قرآن تنبیہ کر رہا ہے کہ تمہیں بغیر تحقیق کے اس خبر پہ عمل نہیں کرنا چاہیے تھا. یہ جب ہے جب ہم مان لیں کہ یہ صحابی تھے, اور اگر یہ کوئی منافق تھا جس نے خبر پہنچائی ہے تو پھر تو ویسے ہی فاسق ہونا ثابت ہو گیا نا. میں تو صرف یہ بتا رہا ہوں کہ اس آیت کی روشنی میں کسی صحابی کو فاسق کہنے کی اجازت نہیں ہے. سمجھتے ہو؟ آگے چلتے ہیں. آگے قرآن کہہ رہے کہ ولکن اللہ حبب الیکم الایمان وزینہ فی قلوبکم, لیکن تم نے جو اس کی خبر مان لی نا بغیر تحقیق کے, غلط کیا اور حملے کا ارادہ کر لیا, تو اللہ کہتے ہیں یہ تم سے غلطی ہوئی, لیکن اس غلطی کی بیس اچھی ہے. یہ بہت ٹیکنیکل پوائنٹ کی بات ہے سمجھنے کی. اس غلطی کی بیس غلط, قرآن کہہ رہا ہے تم نے غلط کیا کہ ایک شخص کی بات پر یقین کر کے فوراً کسی مسلمان قبیلے پہ چڑھائی کا ارادہ کیوں کر لیا تم نے, یہ غلط کیا تم نے. لیکن اس غلط اور گناہ, جو غلط کام ہے, اس کی بیس بڑی کیا ہے؟ خاندانی. وہ خاندانی کیا ہے؟ حبب الیکم الایمان, اللہ نے تمہارے دلوں میں ایمان کی بہت زیادہ محبت ڈال دی ہے. وزینہ فی قلوبکم, تمہارے دلوں میں ایمان کو بہت مزین کر دیا ہے. تو تم نے جب سنا کہ فلاں قبیلہ دین سے پیچھے ہٹ گیا ہے تو غیرت اور حمیت میں تفتیش کی ضرورت محسوس نہیں کی تم نے. بعض کام غلط ہوتے ہیں, بیس اس کی کیا ہوتی ہے؟ اچھی ہوتی ہے, تو اس میں جذبات میں آ کے آدمی ایسا کام کر لیتا ہے جس کا رزلٹ اچھا نہیں نکلتا, لیکن وہ جذبات کی بیس ٹھیک ہوتی ہے. مثال کے طور پر آپ کو پتہ چلا یہ بندہ جو ہے لوگوں کو نقصان پہنچا رہا ہے اور چوریاں کر کے غلط وہ کر رہا ہے, آپ نے رڑا کے ایک اتنا زور سے تھپڑ مارا کہ دانت نکل گئے اس کے. کیا نکل گئے؟ کیونکہ آپ کو چوری سے بہت نفرت ہے, تو ہم آپ کو تھپڑ لگائیں گے اسی حساب سے, بدلے میں کہ آپ نے اس کو اتنی زور سے تھپڑ مارا کیوں. لیکن ہم کہیں گے یار یہ تھپڑ جو اس نے مارا ہے نا, مارا کس وجہ سے ہے؟ غیرت اور حمیت. اس کو چوری سے بڑی نفرت ہے. لیکن واقعی جب نفرت ہو تو ہے یہ, ورنہ آج کل جو چوروں کو تھپڑ مار رہے ہوتے ہیں نا, خود بہنوں کی وراثت کھا کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, وہ ویسے ہی گریبی میں مار رہے ہوتے ہیں. چلو سب مار رہے ہیں تو ہم بھی ذرا گینز بک آف ورلڈ میں ہمارا بھی نام آئے گا, ہم نے بھی 6 چور مارے. لیکن بعض دفعہ غلطی, تو قرآن کہہ رہا ہے یہ تمہاری غلطی تھی, لیکن اس غلطی کی بیس کیا تھی؟ حبب الیکم الایمان, اللہ نے تمہارے دلوں میں ایمان کی محبت اتنی زیادہ ڈال دی ہے کہ تمہیں لگا کہ وہ قبیلہ ایمان سے پھر گیا ہے, تو بس ایک دم تم کیا ہو گئے؟ جوش میں آ گئے. جیسے کوئی ڈرا بیٹھا ہو کسی چیز سے, تو ذرا سی بھی کہیں خبر ملتی ہے تو ایک دم وہ اس کو صحیح سمجھنا شروع کر دیتا ہے. تو یہ اللہ تعالیٰ نے صاحب, تو اسی سے خوب پتہ چلتا ہے کہ حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت علی کے ہاتھ پہ بیعت نہ ہوئے, پھر حضرت علی نے ان کے خلاف تلوار اٹھائی, تو حضرت معاویہ اگر باغی ہوتے اس معنی میں کہ ان کو حکومت کا شوق تھا معاذ اللہ, تو ابو بکر کے دور میں بھی ان کو گورنر بنایا گیا, ان پہ پورا اعتماد کیا گیا. حضرت عمر کے دور میں بھی اعتماد کیا گیا. غلطی ابو بکر سے ہو سکتی تھی, عمر سے بھی ہو رہی ہے, انہوں نے بھی, حضرت عثمان نے بھی, اور حضرت علی نے بھی ان کی گورنری کو معزول نہیں کیا. انہوں نے کہا حضرت معاویہ نے کہ عثمان کا جو قتل ہوا ہے نا, سیدنا عثمان کا, وہ بے گناہ قتل ہوئے ہیں, تو حضرت عثمان سے محبت اور ان کی مظلومیت نے ان کو جوش دلایا کہ میں حکومت وقت پہ دباؤ ڈالوں گا, جب تک حضرت عثمان کے قاتلوں سے قصاص نہیں لیا جاتا میں علی کے ہاتھ پہ بیعت نہیں ہوں گا. حضرت معاویہ کا مطالبہ تھا آپ قصاص لے لیں, آج میں ہاتھ پہ بیعت ہو جاؤں گا. اگر حضرت معاویہ غلط ہوتے, ان کو حکومت کا شوق ہوتا, تو کہتے آپ قصاص لیں یا نہ لیں, میں نے آپ کی حکومت نہیں ماننی کیونکہ مجھے رائٹ ہے خلیفہ بننے کا. سمجھ میں آ رہی بات کہ نہیں آ رہی؟ تو اب آپ کے پاس, اور وہ جو حدیث ہے نا باغی گروہ قتل کرے گا, تو وہاں باغی کا مطلب ہمیشہ بغاوت نہیں ہوتا. اس میں میں کئی بار بتا چکا ہوں, عربی میں بغا یبغی کا معنی تلاش کرنے والا, متلاشی, طلب کرنے والا. تو باغی کا مطلب یہ بھی ہو سکتا ہے کہ حضرت عثمان کے قتل کا متلاشی, قصاص کا متلاشی, قصاص کا طلبگار. قرآن میں جگہ جگہ باغی طلب کرنے کے معنی میں استعمال ہوا ہے. یہ جو آج کل کے اسکالرز آ رہے ہیں, ان کو عربی کا ہی صرف نحو کا ایک لفظ نہیں آتا, نہ عربی ڈکشنری سے ان کو کوئی
واقفیت ہے. لوگ اکثر کہتے ہیں نا حوالہ ہے یار اس کا تو ترجمہ کیا. میں نے کہا تجھے یہ کیسے پتا چلا یہ ترجمہ ٹھیک کر رہا ہے غلط کر رہا ہے. یبتغونا اور یبغونا ایک ہی مطلب ہے. قرآن کہتا ہے یبغونا فی الارض فساد, جو لوگ زمین میں فساد طلب کرتے ہیں. تو یبغونا کا معنی کیا ہے؟ طلب کرنا. اب کبھی فساد بھی طلب ہو سکتا ہے, کبھی امن بھی طلب ہو سکتا ہے, کبھی کسی کے خون کا قصاص بھی طلب ہو سکتا ہے. تو آپ نے جو یہ ترجمہ کیا نا کہ حضرت معاویہ کو جب حدیث پتہ چل گئی تھی کہ باغی جماعت عمار بن یاسر کو قتل کرے گی, تو پھر بھی حضرت معاویہ کو اپنی غلطی کا احساس کیوں نہیں ہوا؟ تو یہ باغی کا مطلب حضرت معاویہ سمجھتے تھے. آپ ان کو سمجھانے کی کوشش نہ کریں. باغی کا مطلب حکومت سے بغاوت بھی ہوتی ہے, اور باغی کا مطلب حکومت سے کسی چیز کا مطالبہ بھی ہوتا ہے. تو یہ باغی ہمیشہ نیگیٹو معنی میں نہیں ہوتا. سمجھتے ہو گے نہیں سمجھتے؟ اور ویسے بھی ایک بات بتاؤ, جب بھی فیصلہ کیا جاتا ہے کسی کے بارے میں تو ایک حدیث کو دیکھ کے کیا جاتا ہے یا بہت ساری حدیثوں کو دیکھ کے؟ بہت ساری حدیثوں کو دیکھتے ہیں تو صحابہ کے فضائل بیان ہو رہے ہیں, اس میں سارے صحابہ. قرآن ان کی غلطیوں کی بھی تاویلات کر رہا ہے کہ غلطی تھی لیکن اس کی بیس اچھی تھی, غلطی تھی لیکن اس کی بیس اچھی تھی. اتنے مضبوط دلائل, اور ایک طرف بخاری کی ایک روایت. تو ایک روایت کو لیں گے یا وہ مضبوط دلائل کو لیں گے ہم؟ قرآن کہہ رہا ہے محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کے رسول ہے, والذین معہ اور جو محمد کے ساتھ ہیں, جو محمد کے ساتھ ہیں یعنی جتنے بھی ایمان والے. یا تو آپ بولو نقل کفر, کفر نباشد, حضرت معاویہ مسلمان نہیں تھے, معاذ اللہ. آپ کیا منافقت کر رہے ہو؟ ایک طرف آپ ان کا ایمان والا بھی بول رہے ہو, رضی اللہ عنہ بھی لگا رہے ہو, اور دوسری طرف کہہ رہے ہو کہ حضرت عثمان کے جو حضرت معاویہ کے خلاف جان کر بغاوت کر رہے تھے, حکومت کی لالچ تھی معاذ اللہ. تو پھر تو معاذ اللہ فاسق ہو گئے نا, پھر تو معاذ اللہ کیا ہو گئے؟ فاسق. تو قرآن کیا کہہ رہے؟ قرآن ان کے ایمان کی گواہیاں دے رہے. میں ابھی یہ آیتیں پوری پڑھوں گا. دوسری بات ہے اجماع امت. اجماع امت سے پتہ چلتا ہے کہ حضرت معاویہ فاسق نہیں تھے, کیونکہ فاسق کی حدیث لینا جائز نہیں ہے. جو کبیرہ علانیہ گناہ کا مرتکب ہو محدثین کی نظر میں کیا ہے وہ؟ بدعتی کی حدیث لے سکتے ہیں, بدعتی کی, نظریے غلط ہیں لیکن عمل ٹھیک ہے اس کا. فاسق کی حدیث نہیں لے سکتے, اس پہ اعتماد نہیں ہے. لیکن حضرت معاویہ کی حدیثیں بخاری میں بھی ہیں, صحیح مسلم میں بھی ہیں, ابو داؤد میں بھی ہیں, سنن ابن ماجہ میں بھی ہیں, سنن ترمذی میں بھی ہیں, بیہقی میں بھی ہیں, مصنف ابن ابی شیبہ میں, مصنف عبد الرزاق میں. حدیث کی کون سی کتاب ہے؟ مسند احمد میں کون سی کتاب ہے بھائی جس میں حضرت معاویہ سے حدیث نہ لی گئی ہو؟ امام بخاری بھی لے رہے ہیں یار. تو اگر حضرت معاویہ حکومت کے معاذ اللہ لالچی تھے, معاذ اللہ, اور حضرت علی سے ان کا اختلاف ذاتی بنیادوں پہ تھا, تو بتاؤ اس سے بڑا پھر کوئی جرم تھا کہ داماد رسول کے خلاف تلوار اٹھ رہی ہے اور نیت صرف زمین پہ قبضہ کرنا ہے, ٹکڑا لینا ہے, اس سے بڑا فسق کیا ہوگا؟ اور اس کی بیس پہ کتنے لوگوں کا قتل ہو رہا ہے. تو پھر ان سے حدیث لینا جائز نہیں تھا. یہ وہ تمام سوالات ہیں جن کا آج کے ان اسکالرز کے پاس کوئی جواب نہیں ہے جو حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پہ الزامات لگاتے ہیں. اور لوگ ہم سے کہتے ہیں علی کے فضائل کیوں نہیں بیان کرتے, معاویہ کے کیوں بیان کرتے ہو؟ ہم حضرت علی کے بھی فضائل بیان کر چکے ہیں, ٹیلی ویژن چینلز پہ بیان کیے ہیں, حسن و حسین کے فضائل پہ بیان کیے ہیں. باقی بار بار حضرت معاویہ کا ٹاپک ہم اس لیے چھیڑتے ہیں کہ آپ بار بار بغض معاویہ ہی میں اپنی بغض نکالتے ہیں. آپ نکالنا چھوڑ دیں تو ہم بھی اتنی بات کریں گے جتنی دوسرے صحابہ کے بارے میں کر رہے ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات کہ نہیں آ رہی ہے؟ چلو آگے. تو قرآن کہتا ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار. آگے قرآن کہہ رہا ہے تراہم رکعاً سجداً یبتغون فضلاً من اللہ ورضوانا. اے مخاطب, تو محمد کے ساتھیوں کو دیکھے گا, کبھی رکوع میں ملیں گے, کبھی سجدے میں. نماز پڑھ بہت کثرت سے نماز پڑھتے ہیں, اور کیا ہے؟ یبتغون فضلاً من اللہ. میری اور آپ کی نماز کے بارے میں کوئی یقینی نہیں کہہ سکتا کہ یہ کس کے لیے ہے؟ اللہ کے لیے. یہاں بھی یبتغونا باغی والا لفظ آیا ہے, بغا یبغی سے ہے. یبتغون باب افتعال میں چلا گیا ہے, وہی مادہ. یبتغونا اور یبغونا کا ایک ہی معنی ہے. یبتغونا تلاش کر رہے ہوتے ہیں, فضلا من اللہ,
रुकू और सजदा करके अल्लाह का फजल और उसकी रिजा। क्या मतलब? मेरी और आपकी नमाज की अल्लाह ने गारंटी नहीं ली है। आप नहीं कह सकते मुफ्ती साहब जो नमाज पढ़ रहे हैं अल्लाह के लिए कर रहे हैं। हो सकता है भाई कमेटी के लिए कर रहे हैं, सही है ना? कर नहीं रहा, एक मिसाल दे। हो सकता है भाई कोई मुफ्ती साहब को चूंकि तनख्वाह मिलती है इसलिए कर रहे हूँ, लेकिन अल्लाह सहाबा के बारे में क्या कह रहा है कि ये जो नमाज पढ़ते हैं तो किसका फजल तलाश कर रहे हैं? इनकी नीयत पे शक करने की तुम्हें इजाज़त नहीं है। आगे कुरान कह रहा है, सीमा हूँ फी वजूहिहिम मिन अथरि सुजूद। ए मुखातब, मैंने तो इनके दिल की कैफियत की गवाही दे दी है कि ये अल्लाह की रजा के लिए कर रहे हैं, लेकिन तू जब इनके चेहरों को देखेगा तो इनके चेहरे इस बात की गवाही देंगे कि ये रियाकार नहीं हो सकते। इनके चेहरे बताएंगे, इनके चेहरों का नूर बताएगा कि इनके दिलों में किसका खौफ है? अल्लाह का खौफ है। आगे कुरान कह रहा है, ज़ालिका मसलुहुम फित्तौरात। अल्लाह कहते हैं मैंने तौरात में मूसा को जो तौरात दी ना, उसमें मैंने बता दिया था कि जो आखिरी नबी आएगा उसकी यही अलामतें। उन अलामतों में एक अलामत ये भी है कि ऐ मूसा तुझे बनी इसराइल मिले जिन्होंने तुझे बहुत सताया, लेकिन आखिरी नबी को जो साथी मिलेंगे वो बड़े गैरतमंद होंगे, वो मैदान जंग में पैगंबर के साथ लड़ने वाले होंगे, वो कुर्बानियां देने वाले होंगे और ऐसे रुकू और सुजूद करने वाले होंगे कि उनके चेहरों से रुकू और सुजूद के आसार टपक रहे होंगे। अल्लाह कहते हैं मैंने तौरात में मूसा को बता दिया था और यहूदी पढ़ रहे थे, यहूदी ये तौरात में पढ़ते थे कि आखिरी नबी के साथी ऐसे होंगे, उन साथी जिसकी जिनके कुरान इतने फजाइल बयान कर रहा है और आप चंद तारीखी किताबें उठा उठा के उन पर तंज कर रहे हो, हदीसों का मतलब भी वो लेकर आ रहे हैं जो आपकी खोपड़ी में आ रहा है। आगे कुरान कह रहा है कज़रइन अखरज वमसलुहुम फिल इंजील। और ईसा को जो इंजील दी गई है उसमें भी हमने इनकी सिफात बयान की है सहाबा कराम की। हज़रत ईसा को बता दिया कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी आएंगे उनकी ये अलामत होगी, कज़रइन अखरज शतअहू, उस खेती की तरह बहुत बारीक सी, पहले जब दरख्त निकलता है ना बहुत बारीक सी कोंपल होती है उसमें। ये आयत में मुझे इतना मज़ा आता है, मैं इसको अपने जज्बात ना अल्फाज में बयान नहीं कर सकता क्योंकि ये अरबी है ना, ये उर्दू बन के इसका बेड़ा गर्क हो जाता है। अब आप कहीं फड्डा कर रहे हो, फड्डे में आपने ऐसी की तैसी कर दी, वो कहते हैं इंग्लिश में कर तू ये, अब इंग्लिश में तर्जमे के बाद वो जान रहेगी उसमें? रहेगी, ऐसी की तैसी हो जाएगी ना, तर्जमे में थोड़ी वो बात रहती है यार। आप किसी को शायरी सुना रहे हो, वो कहता है यार इसका अरबी शायरी सुनाई कि उर्दू में कर, अब वो उर्दू में तर्जमे के बाद वो शायरी नहीं रहेगी, तो वो बलागत ख़त्म हो जाती है। कुरान ने इस आयत में, मैं खुलासा बयान करता हूँ, कुरान कह रहा है कज़रइन अखरज शतअहू, जैसे कोई जब खेती निकलती है ना तो बारीक बारीक कोंपले होती हैं, फ़आज़रहू, किसान क्या करता है उसको ना हवाओं के झोंकों से बचाता है कि यार एक हवा का झोंका आया ना ये बेल उखड़ जाएगी, ये थोड़ी सी कोंपल उखड़ जाएगी। क्या मुझे याद आ रहा है मौलाना आज़म तारिक साहब का एक बयान था, बड़ा ख़ानदानी, उन्होंने इस आयत पर बयान किया था कि इतना हिला के रख दिया था ना उस बयान में, उन्होंने सहाबा का नक्शा खींचा था इस आयत की रोशनी में कि वो जो कोंपल थी ना वो सिद्दीक थे, जो कुरान कह रहा है ना जिसको बचा के रहे, वो बिलाल थे। जब पौधा निकलता है ना पहले कैसे किसान उसको, भाई उसको जानवर ना खा ले, परिंदे ना खा लें, हवाओं के झोंकों से लहरा रहा होता है, होते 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 कुरान कह रहा है फस्तगलजा फस्तवा अला सूकिही, फिर अपने तनों पे खड़ा होके मजबूत, अब बड़े बड़े तूफान भी उसको नहीं उखाड़ सकते, युजिबुज़्ज़ुर्रा। और फिर अल्लाह कहते हैं कि जो दूसरे किसान है ना उनके हसद का जरिया बन जाता है, वो कहते हैं यार इतनी ज़बरदस्त बाग इसका, ऐसी ज़बरदस्त पावरफुल खेती, और जो जुर्रा है ना वो ताज्जुब में पड़ता है, किसान खुश होता है यार क्या ज़बरदस्त मेरा बाग तैयार हो गया, और यो जिबुल को लियगीज बिहिमुल कुफार, दूसरे किसान उससे जलना शुरू कर देते हैं। कुरान ने सहाबा का ये नक्शा खींचा कि ये शुरू में ईमान लाए बहुत थोड़े से, बिलाल हबशी, खब्बाब इब्ने अरद और हजरत अबू बकर, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबको कह रहे हैं सब्र करो सब्र करो, बुराई का जवाब बुराई से मत दो, हम थोड़े से हैं कमज़ोर हैं। उसके बाद थोड़े ही दिनों में ऐसा पावरफुल
درخت تیار ہوا ہے کہ روم اور فارس کی ٹانگیں کانپنے لگیں. حضرت خالد بن ولید نے جب ایک رومیوں کے ایک علاقے پہ حملے کا ارادہ کیا, اور یہ تھوڑے ہی عرصے کی بات ہے, ارادہ کیا نا, تو انہوں نے کہا یار ان سے پیسے ویسے دے کے جان چھڑاؤ, یہ پتہ نہیں عربوں کو ہو کیا گیا, تلواریں لے کے دنیا فتح کرنے نکلیں. تو خالد بن ولید کے پاس اس نے پیغام بھجوایا کہ بھائی مسئلہ یہ ہے کہ آپ کو کیا چاہیے. ان کے نا وہ رومیوں کے دربار میں مشورے یہ ہوئے کہ یہ عرب لوگ ہیں, لگ رہا ہے قحط غربت ان کا مسئلہ ہے, ہمیشہ سے یہ لوگ غریب لوگ ہیں, قحط زدہ علاقوں میں رہتے ہیں, شاید معاشی تنگی ضرورت سے زیادہ ہو گئی ہے, کچھ پیسے ویسے دو جان چھڑاؤ, لڑنے کی ضرورت نہیں ہے ان سے. تو حضرت خالد بن ولید کے پاس اس نے پیغام بھیجا کہ بھائی ایکچولی بات اصل میں یہ کہ آپ کو کیا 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 عزیز ہے, کیا کھانا ہے آپ کو, کھجوریں کھا کے تھک گئے ہیں یا کھجوریں پیدا نہیں ہو رہی, کیا کھانا ہے؟ تو حضرت خالد بن ولید نے کہا ہمیں نے سنا ہے کہ رومیوں کا خون بہت لذیذ ہوتا ہے. ہم نے سنا ہے کہ رومیوں کا خون بہت لذیذ ہے. انسان کا بچہ بن جا, ہماری جو جنگ ہے نا کھانے پینے کے لیے نہیں ہے, اللہ کی زمین پہ اللہ کا نظام نافذ کرنا ہے. پھر وہ اٹھائی تلوار خالد بن ولید نے, اب ہمارا اے تم خالدن, ایک شعر ہے دوسرا مصرع یاد نہیں مجھے, ٹھیک ہے نا. تو کیسا خالد بن ولید کی تلوار چلی ہے, کیسا فرانس تک فوجیں داخل ہو گئی تھیں ہماری, فرانس تک. تو یہ قرآن نے یہی نقشہ کھینچا ہے کہ ہم نے انجیل میں بھی صحابہ کی یہ صفت بیان کی, بہت تھوڑی سی بہت کمزور جماعت ہوگی لیکن کسان اس کو اپنے خون پسینے سے اس کھیتی کو سیراب کر رہا ہوگا. یہاں کسان سے کون مراد ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. پھر وہ جب کھیتی مضبوط تناور درخت بنے گی تو کسان اس کو دیکھ کے خوش ہوگا اور دوسرے کسان اس کو دیکھ کے جلیں گے. کفار عربی میں کسان کو بھی کہتے ہیں, کفر ہے یکفرو کا معنی زمین میں کھیتی باڑی کرنا بھی ہوتا ہے. تو دوسرے کسان اس کو دیکھ کے جلیں گے. پہلے روم اور فارس لفٹ ہی نہیں کراتے تھے عربوں کو نا, کہ ابے بھائی یہ مکہ فتح ہو گیا, مدینہ فتح ہو گیا, تھوڑے سے لوگ ہیں, چند علاقے ہیں, ان کی آپس کی جنگیں ہیں, ہاں ہماری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کریں گے. وہ تو جب ان کی آنکھیں اس وقت کھلی ہیں, بے بھائی یہ ہم سے بات کرنا شروع کر دیا ان لوگوں نے. جیسے سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سبا کو بولا تھا نا, آ جا بھائی انسان کی بچی بن کے آ جا, اس نے پھر پیسے ویسے دیے. سلیمان علیہ السلام نے کہا اس کا مطلب تجھے شرافت سے بات سمجھ میں نہیں آ رہی, اب شر اور آفت سے بات سمجھاؤں گا. جب شرافت سے نہیں آتی تو شر اور آفت کا مظاہرہ کرنا پڑتا ہے. تو قرآن نے یہ نقشہ کھینچا ہے کہ کتنی بڑی پاور بن گئی وہ, اور حضرت عمر کا دور دیکھو, پھر آگے خلافتیں, بنو امیہ کی خلافت, وہ بھی مسلمانوں کی خلافت تھی. بنو امیہ میں برے لوگ بھی تھے اچھے لوگ بھی تھے, لیکن میجورٹی کیا تھی؟ مسلمان خلیفہ تھے, خیر غالب تھی. پھر بنو عباس کی خلافت آئی, وہ اور زیادہ پھیلی ہے. پھر خلافت عثمانی آئی, وہ اور زیادہ پھیلی ہے. اس کے بعد ہم سکڑنا شروع ہوئے, لیکن اب بھی ایسے نہیں سکڑے جیسے یہود و نصارہ سکڑ گئے. یہود و نصارہ کا تو مذہب ہی ختم ہو گیا, ہمارا ابھی بھی مذہب ہے. پوری دنیا میں رمضان آتا ہے پتہ چلتا ہے ابھی رمضان آیا ہے, اور جتنے مرضی نالائق ہو مسلمان, ہمارے پاس سائنس اور ٹیکنالوجی کے لحاظ سے ہم بہت پیچھے ہیں. اس کے باوجود جو دشمن ڈرتا کس سے ہے؟ جذبے سے ڈرتا ہے کہ یہ اگر کوئی ان پہ عالمی جنگ چھڑ گئی نا تو یہ سارے نکل آئیں گے, یہ سارے اپنے مذہب کے دفاع میں نکل آئیں گے. کیوں مکہ مدینہ پہ حملہ نہیں کرتے وہ؟ کیا سعودی عرب کے پاس دفاع کے لیے کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. ان کو پتا ہے بھائی ان کا قبلہ ہے, یہ کھا جائیں گے ہمیں, جو ہے نا کچے کھا. یہ جذبہ مذہب کے لیے لڑنے کا یہود و نصارہ میں نہیں ہے, تو یہاں ہے جذبہ. تو یہ اللہ نے صحابہ کی صفات بیان کی. آگے اللہ نے کہا وعد اللہ الذین آمنوا وعملوا الصالحات منہم مغفرۃ واجرا عظیما, ان میں جو بھی نیک عمل کر رہے ہیں ایمان والے ہیں, پہلے تو قرآن خود کہہ رہے ہیں نا سارے نیک ہیں, تو ان سب کے لیے اللہ نے مغفرت اور اجر عظیم کا وعدہ کیا. تو اس لیے اگر صحابہ کرام کی کوئی غلطی سامنے آئے اس میں تاویل کیا کرو, اور زیادہ زیادہ یہ ہے کہ بھائی غلطی ہر انسان سے ہوتی ہے, اگر ان سے بھی غلطی ہو گئی ہے تو غلطی پہ سزا دینے والا بھی اللہ, معاف کرنے والا بھی اللہ. ان کی نیکیوں کا پلڑا ان کی غلطیوں کے پلڑے سے وزنی ہے, تو اس پہ اپنی زبانوں کو ان پہ طنز کر کے, ان کی غلطیوں کو ہائی لائٹ کر کے اپنے آپ کو اللہ کی نظر میں گرانے کی کوشش مت کرو. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی عمل کی توفیق عطا فرمائے. میرے